بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ہسو اللہ پاک سارے کی ٹھیک رکھن تساں تکنے ہو مغل ولاگ یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج دوستو آج نے ویڈیو کنی تساں کی خدمت حاضر ہاں تساں پیچھے تکنے ہسو ایک پلاٹ ہے انشاءاللہ اس نے ڈیٹیل تساں شیئر کرنے ہاں دوستو سموٹ روڈ مین روڈ ہے او جڑی جبر جانی پی تساں تکنے بالکل مین روڈ ہے اور اتھے بالکل نال جڑیا ہوا پلاٹنگ جناب ٹھیکدار عابد صاحب اور زبیر صاحب نہیں ہے جرا ایک پلاٹ تقریباً 10 مرلے پر مشتمل ہے پہلے او پہلے پاؤ نے بنیاد پر دیتا جاسی تے آفر لئی ہوئی میں دودھ مدت اور 12 پلاٹ انہاں کول موجود ہے اور جڑے 10 مرلے نے ایک پلاٹ 12 پلاٹ انہاں کول موجود ہے جڑے بندے انٹرسٹڈ ہے خواہش مند ہے اور ٹھیکدار عابد صاحب اور زبیر نال رابطہ کر سکنے ٹھیکدار عابد نمبر آ 0300-9938-759 اور زبیر صاحب نمبر آ 0311-5143-644 دوستو دوبارہ دسنا سموٹ روڈ سو جبردست جانے وا بالکل مین روڈ پر ٹوک ٹالی کول ڈوک بابا عمر بخش نے بالکل کول یہ پلاٹنگ ہے 12 پلاٹ ہے اور 10 مرلے پر ایک پلاٹ مشتمل محیط ہے جو بندہ ایک نال کی نہ چاہنا اس کی ایک نال مل سی بہترین لوکیشن بہترین ریٹ لیکن محدود مدت اور جلد از جلد رابطہ کرو پلاٹ حاصل کرو فی امان اللہ اللہ سارے